السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے۔ ناظرین، آج میں آپ کو حجامہ، جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ثابت ہوا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ اپنے اوپر کیا بھی ہے اور اپنی امتی کو کرنے کے لیے کہا بھی ہے۔ حجامہ کیا ہے؟ حجامے میں کتنے اقسام ہیں؟ کیسے اس سے علاج ہوتا ہے؟ سائنٹیفک طریقہ کیا ہے؟ اور کون سی بیماری کا اس حجامہ میں علاج موجود ہے؟ آج انشاءاللہ آپ کے سامنے ہم بات کرتے ہیں۔ یہ حجامہ بہت پرانا، کئی عرصوں سے چلا آ رہا ہے۔ اس کی جو ہسٹری جو ملتی ہے تقریباً 5,500 سال سے ہے، جو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں۔ یہ ایشین ایجپٹ کے دیواروں میں بھی کپنگ کے تعلق سے اس کی پوری گرافکس، جو انسٹرومنٹ یوز ہوتے ہیں، اس کو بتایا گیا ہے۔ سیکنڈ سلائڈ جو آپ دیکھ رہے ہیں، پرانے زمانے میں زہر کو نکالنے کا ایک طریقہ تھا، جو سنک کے ذریعے سے وہ گندگی کو نکالتے ہیں۔ اس طرح سے گریس کا طریقہ اگر آپ دیکھیں گے تو اس کے اندر بھی حجامہ کے کئی طریقے بیان کیے ہیں۔ اسی طرح مغل کے دور میں بھی اگر آپ دیکھتے ہیں کہ مغل کے بادشاہ اور اس کے وزیر سارے لوگ حجامہ کیا کرتے تھے۔ حجامہ کرنے کے لیے کئی انسٹرومنٹس یوز ہوتے ہیں۔ اس میں سے چند انسٹرومنٹس ہیں جو ہم آپ کے سامنے بتا رہے ہیں، جیسے سنک کا استعمال کرنا۔ ایک زمانہ تھا جس میں مشنری نہیں تھی، تو لوگ گائے کے سنک سے خون کو سک کر کے نکالا کرتے تھے، اور جب ترقی ہوئی تو لوگوں نے بیمبو کا استعمال کیا اور پھر بیمبو سے حجامہ کرنا شروع کیا۔ اس کے بعد گلاس کے ذریعے سے کیے۔ آج کے کئی انسٹرومنٹس ہیں جیسے پلاسٹک کپ سے لوگ حجامہ کیا کرتے ہیں۔ کئی حدیثیں ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ کی تعریف کی ہے۔ مثال کے طور پر بخاری کی حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے تین چیزوں میں شفا رکھی ہے، ایک شہد میں، دوسرا حجامہ کروانے میں، اور تیسرا داغنے میں۔ اور ایک حدیث میں اللہ رسول فرماتے ہیں کہ میں اپنی امت کو داغنے سے روکتا ہوں۔ اور ایک حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دا بیسٹ میڈیکل ٹریٹمنٹ یو اپلائی از الحجامہ۔ تم جتنے بھی تھراپیز استعمال کرتے ہو علاج میں، اس میں حجامہ کروانا ایک بہترین شفا کا ذریعہ ہے۔ اگر حدیث کے اندر اور بھی ہم غور کرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاند کے 17، چاند کے 19 اور چاند کے 21، 21 تاریخ کو حجامہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ مثال کے طور پر چاند کے 17, 19, 21، اس کا سائنٹیفک ریزن کیا ہے یہ تو طبی نبوی کے اندر ذکر نہیں ہے، مگر ہمیں یہ بات کلیئر طریقے سے سائنس سے ملتی ہے، جو میں آپ کو سلائڈ بتا رہا ہوں، کہ ہمارا تعلق چاند سے انسان کا جسم کا کیا ہے۔ کئی ایسے تہوار ہیں غیر مسلمانوں کے اندر کہ لوگ اس چاند کو دیکھ کے وہ تہوار مناتے ہیں۔ مسلمانوں بھی رمضان ہو یا عید ہو، چاند کو دیکھ کر روزہ اختتام کرتے ہیں، پھر روزہ کی شروعات بھی کرتے ہیں۔ کہیں نہ کہیں ہمارا تعلق سائنٹیفک لیول پہ بھی چاند سے اور چاند کی روشنی سے ملا ہوا ہے۔ اس سلائیڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے سائنٹیفک طریقے سے اس بات کو رکھا ہے کہ ہمارے جسم کے جو اخلاط ہیں، جس میں خون، بلغم، صفرا اور سودا، یہ چاروں چیزیں موجود ہیں، اس کا اثر چاند سے ریلیٹڈ ہے۔ اور اگر آپ کو بہتر طریقے سے سمجھنا ہے کہ آپ دیکھیں گے چاند کے 15 تاریخ کے بعد سمندر کی جو لہریں ہیں وہ اوپر کی طرف اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کی لہروں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے بیچ میں لوگ چاند کے 15 تاریخ سے لے کے چاند کے 25 تاریخ تک کبھی کبھی الاؤڈ نہیں کرتے۔ اسی طرح خون، بلغم، صفرا، سودا، یہ خود بھی ایک لکوڈ فارم میں ہے ہمارے جسم کے اندر،
تو چاند کے 17 تاریخ کے بعد یہ جلد کی طرف اوپر اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. ایسے وقت میں جب ہم ہجامہ کرتے ہیں تو موسٹلی اس کے اندر گندے انگریڈینٹس جو نقصان پہنچانے والی ہیں وہ خارج ہوتے ہیں. ٹائپس آف ہجامہ, ہجامہ کے تین اصل ٹائپ ہیں. جیسا ہجامہ معشورت ہے جس کے اندر خون کو نکالا جاتا ہے, جس کو ہم ویٹ کپنگ کہتے ہیں, اور ایک ہوتا ہے ہجامہ بلا شرط جس کو ہم ڈرائی کپنگ کہتے ہیں. اگر اسی کو آگ کے ذریعے سے کپ بٹھاتے ہیں تو یہ تیسرا ٹائپ ہو جاتا ہے جس کو ہجامہ ناریا کہتے ہیں. ڈرائی کپنگ کی کیفیت کے حساب سے بھی بہت سے اقسام ہیں جو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, کہ ایک ہوتا ہے لائٹ کپنگ, اس کے بعد میڈیم کپنگ, اسٹرانگ کپنگ, موونگ کپنگ, نیڈلنگ کپنگ, اور اسی طرح سے فلش کپنگ, ہربل کپنگ اور واٹر کپنگ. یعنی کیفیت کے حساب سے اس کے الگ الگ طریقے ہیں, جو ہر مرض میں الگ الگ طریقے سے کپنگ کیا جاتا ہے. لائٹ کپنگ صرف اگر روماٹک آرتھرائٹس پیشنٹ ہے یا جسٹ جنرل اسکن کو مساج کرنا ہے تو لائٹ کپنگ کا استعمال ہوتا ہے. میڈیم کپنگ اگر کوئی مواد کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانا ہے, جس کو یونانی میں ایمالا کہتے ہیں, تو اس کو میڈیم کپنگ کرتے ہیں. اسی طرح خون اگر نکالنے کا مقصود ہے تو وہاں پر اسٹرانگ کپنگ کیا جاتا ہے. یا مریض کو اس کے مواد فاسدہ جو ہیں اس کو ایک طرف سے دوسری طرف ٹرانسفر کرنے کے لیے موونگ کپنگ اور مساج کپنگ کا استعمال کرتے ہیں. چائنا کے اندر جو چائنیز تھراپیسٹ ہیں پہلے نیڈل ایکوپنچر نیڈل کو ڈالنے کے بعد اس کے اوپر پھر کپنگ لگواتے ہیں, اس کو نیڈلنگ کپنگ کہتے ہیں. فلش کپنگ جو کپ لگا کے نہیں چھوڑتے, بلکہ ایک کپ لگانے کے بعد پھر دوسرا کپ تیزی سے لگاتے ہیں, اس کو فلش کپنگ کہتے ہیں. ہربل کپنگ, سمجھے کہ کوئی آئل یا کوئی بھی ایسی دوائیں آپ کو اسکن میں نفوذ کرنا ہے, ابزارب کرانا ہے, تو ہربل کپنگ کا استعمال ہوتا ہے. کبھی کبھی واٹر کے اندر, پانی کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی شفا رکھا ہے, تو کئی لوگ زمزم کا پانی بھی اس میں استعمال کرتے ہیں, کئی لوگ صرف پانی کے ذریعے سے بھی علاج کرتے ہیں, جس کو واٹر کپنگ کہتے ہیں. یہ کیفیت کے حساب سے بہت سے ہیں. اسی طرح سے ہاٹ کپنگ ایک ہوتا ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ مریض کے حساب سے, مرض کے حساب سے الگ الگ طریقے سے کپنگ کرتے ہیں. میں آج آپ کو کچھ ڈرائی کپنگ کے بارے میں بتاتا ہوں. ڈرائی کپنگ اس کو کہتے ہیں جس کے اندر خون نہیں نکالا جاتا. مثال کے طور پر اس کے اندر جب انٹرنل کنجیشن ہوتا ہے, مثال کے طور پر آپ کے گردن میں درد ہو گیا, جس کو ہم سرویکل اسپونڈیلوسس کی وجہ بھی بولتے ہیں, اس میں گردن کو ہلانے میں تکلیف ہو رہی ہے, تو کہیں نہ کہیں گردن کے پیچھے کے جو حصے میں کہیں نہ کہیں مجھے لاک ہو گیا ہے, جس کو ہم میڈیکل میں کنجیشن کہتے ہیں, تو ظاہر سے بات ہے ڈرائی کپنگ کرنے کی وجہ سے وہ کنجیشن جاتا رہتا ہے. اسی طرح سے ڈرائی کپنگ کا اصل مقصد ہوتا ہے انٹرنل ٹیشو کا مساج کرنا اور اس مقام کو حرکت دینا, اس مقام کو گرمی پہنچانا. یہ اس کے کچھ طریقے ہیں جو آپ سلائڈس پہ دیکھ رہے ہیں. اور ایک طریقہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں ہجامہ, جس کو ویٹ کپنگ کہتے ہیں. ہجامہ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈرائی کپنگ یا فیر کپنگ ثابت نہیں ہے. ہجامہ معشورت, یعنی خون کو نکالنا. مثال کے طور پر ہمارے جسم کے اندر ایسے 10 چیزیں ہیں جس کا نکلنا بہت ضروری ہے. جیسا پسینہ ہو گیا, ناک سے کبھی چھینک آتی ہے, پیشاب کا ہونا, موشن کا ہونا, اسی طرح سے عورتوں میں حیض کا نکلنا, یہ ساری چیزیں ضروری ہیں. جب اس کے اندر رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے تو بیماری کی شروعات وہیں سے ہوتی ہے. اگر کوئی شخص ویٹ کپنگ کرتا ہے, مرد کے اندر ظاہر سی بات ہے خون نکالنے کا دوسرا طریقہ نہیں ہے, تو یہ ویٹ کپنگ جو کرتے ہیں اس کا اصل مقصد ہوتا ہے استفراغ کرنا. استفراغ کے معنی گندی چیز کو باہر نکالنا. چاند کے 17 تاریخ کو یہ ثابت ہوا ہے کہ گردن کے نیچے کا جو اصل پوائنٹ ہے اس جگہ پہ زیادہ گندا مواد جمع ہوتا ہے, تو اس جگہ پہ ہجامہ کرنے سے کئی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اور ایک ہے جو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس کو ہجامہ ناریا کہتے ہیں.
مثال کے طور پر آگ خود اس کا مزاج گرم اور خشک ہے. جوڑے میں درد ہونا, رومیٹڈ آرتھریٹیس, اس کا آپ یونانی طریقے سے آپ دیکھیں گے اس کا مزاج سرد و تر ہے. مزاج کے حساب سے دیکھیں گے تو یہ گرم و خشک سرد و تر کو مٹا دیتی ہے. تو آگ خود اندر حرکت پیدا کرتی ہے اور گرمی پیدا کرتی ہے. اسی طرح سے جو ہپوکریٹ, جس کو ہم بقراط کہتے ہیں, ان کا ایک قول ہے کہ واٹ میڈیسنس ڈو ناٹ ہیل دا لینس ول, واٹ دا لینس ڈو ناٹ ہیل فائر ول. جب ہم علاج شروع کرتے ہیں دواؤں سے, اگر اس میں فائدہ نہیں ہوتا ہے تو لینس کے معنی جو کاٹنا وہ فائدہ مند ہے, اگر وہ فائدہ مند نہیں ہے تو فائر یعنی آگ سے جو علاج کرتے ہیں وہ ضرور فائدہ کرتا ہے. اسی طرح سے بیسک چیز ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کئی جسم کے ایسے امراض ہوتے ہیں جو تین وجوہات سے پیدا ہوتے ہیں جو آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. ایک ہوتا ہے کنجیشن, دوسرا ہوتا ہے اسٹیگنیشن, اور تیسرا ہوتا ہے بلاکیج. کنجیشن کے معنی ایک جگہ پہ کوئی چیز کا جمع ہو جانا, اسٹیگنیشن کوئی چیز جا رہی ہے وہاں پر رک جانا, بلاکیج کوئی چیز کا سدھا پڑ جانا. مثال کے طور پر ہارٹ اٹیک کیوں آتا ہے؟ ہارٹ کو سپلائی کرنے والی کئی آرٹریز ہیں, اس آرٹری کے اندر کوئی گندی چیز جمع ہو گئی جس کو ہم کولیسٹرول کہتے ہیں, ٹرائیگلیسریڈ کہتے ہیں. اگر وہ جمع ہو گئی تو خون کا سرکولیشن ٹھیک سے ہارٹ کو نہیں پہنچتا, قلب کو صحیح مقدار میں صحیح خون نہ پہنچنے کی وجہ سے وہاں پر اسکیمک ہارٹ ڈسیز ہو کے مریض مرنے کے بہت سے چانسز ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں گے دماغ میں جو خون کی نالیاں گزرتی ہیں اس کے اندر کبھی کوئی بلاکیج ہو گیا تو وہاں پر پیرالیسس اور ہیمیپلیجیا ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے پین جو ہوتا ہے, جو درد جو ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں نسوں کے اندر بلاکیجز ہو جانا یہ خود بھی ایک پین کا سبب ہوتا ہے. آج ہمارا لائف اسٹائل الگ ہو گیا ہے, ہم چیئر پہ بیٹھتے ہیں, ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کرتے ہیں, ہمارے اندر فزیکل ایکسرسائز نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہمارے موومنٹس بہت ہی کم موو کر پاتے ہیں. تو بیماری میں مبتلا ہونا ایک عام بات ہے. تو کنجیشن, اسٹیگنیشن, بلاکیج, یہ تینوں چیزیں جب ہوں گی تو سب سے پہلا الارم پیدا ہوتا ہے پین کا. وہاں پر پین ہوگا, ریسٹرکشن آف موومنٹس ہوگا, وہاں کے موومنٹس کم ہو جائیں گے اور وہاں پر اسٹیفنس ہو جائے گا, یعنی سختی پیدا ہو جائے گی. مثال کے طور پر یہ مجھے اگر ہاتھ میں کوئی تکلیف ہو رہی ہے تو یہاں پر پہلے مجھے درد ہوگا, اس کے بعد یہاں کا ہاتھ نہیں اٹھانے کی وجہ سے یہاں کے جو موومنٹس ہیں وہ کم ہو جائیں گے, اس کے بعد وہاں پر اسٹیفنس ہونا شروع ہو جائے گا. کپنگ کرنے کی وجہ سے وہاں پر پہلے جو بلاکیج ہوگا یا اسٹیگنیشن ہوگا, جو کنجیشن ہوگا, وہ ریلیز ہو جائے گا. تو جیسے ہی وہ ریلیز ہو جائے گا پین جاتا رہے گا, موومنٹ بڑھ جائے گا اور اسٹیفنس کم ہوتی چلے جائے گی. اسی طرح سے یہ ہجامہ یا کپنگ یہ کام کیسے کرتا ہے یہ فلو چارٹ میں ہم نے سمجھانے کی کوشش کی ہے. جیسے ہی ہم جسم میں اسکن کے اوپر کپ لگاتے ہیں, کپ لگانے کے بعد اس کو جیسے ہی ہم نگیٹیو پریشر دیتے ہیں تو اطراف کا خون سارا مواد ایک جگہ کپ کے نیچے آ کے جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہاں پر ایک اسٹیمولیشن, ایک تحریک ہوتا ہے. تحریک ہونے کی وجہ سے وہاں پر ایک گرمی پیدا ہوتی ہے جس کو ہم مسکولر ہیٹ کہتے ہیں, جہاں پر ہیٹ ہونے کی وجہ سے وہاں کے جتنے بھی مواد ہیں وہ تحلیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور جیسے ہی مواد وہاں کا تحلیل ہو جاتا ہے وہاں کا پین کم ہو جاتا ہے اور موومنٹ جو ہے انکریز ہو جاتے ہیں. ابھی میں کچھ ماڈرن طریقے سے کچھ باتیں سمجھانا چاہتا ہوں کہ سائنٹیفک لیول پہ یہ ہجامہ کام کیسے کرتا ہے. الحمدللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے اندر شفا ہے, تو آنکھ بند کر کے ہم اس کو مان لیتے ہیں, یہ ہمارا عقیدہ ہے. اسی طرح سے ماڈرن طریقے سے کچھ چیزیں ہیں جس کو ہم پین گیٹ تھیوری کہتے ہیں. پین گیٹ تھیوری کا مطلب کیا ہے میں آپ کو سمجھنے کے حساب سے سمجھاتا ہوں. سمجھو کہ یہاں پر مجھے ہاتھوں میں درد ہو رہا ہے, اگر میں یہاں پر کپ لگاؤں گا تو آلریڈی ایک پین کا سنسیشن ہے جو مجھے دماغ کی طرف جا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اس جگہ پہ پین ہو رہا ہے. تو یہ ایک چینل ہے جہاں سے مجھے پین کا احساس ہو رہا ہے, درد کا احساس ہو رہا ہے. جیسے ہی میں کپ لگاتا ہوں تو وہاں پر ایک
आर्टिफिशियल पेन स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से एक ही रास्ते में दोनों ट्रैवल नहीं कर सकते। तो वहाँ पर ब्लॉकेज होने की वजह से दिमाग तक वो मैसेज नहीं पहुँचता, तो इसको कहते हैं पेन गेट थियरी। और एक होता है प्रोस्टोग्लैंडिन थियरी। प्रोस्टोग्लैंडिन में क्या होता है कि ये एक हार्मोन है जो दर्द का एहसास दिलाता रहता है कि दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है। जैसे ही हम वेट कपिंग करते हैं, हिजामा करते हैं, तो उसमें से जो खून निकलता है तो लोकल वहाँ का जो पर्टिकुलरली पार्ट का जो प्रोस्टोग्लैंडिन हार्मोन है जो तुम्हें एहसास दिला रहा है दिमाग को कि पेन हो रहा है, वो निकलने की वजह से वहाँ का पेन सबसेड हो जाता है। इसको हम प्रोस्टोग्लैंडिन थियरी कहते हैं। इसी तरह से एंडोर्फिन एंड एंसेफिलिन प्रोडक्शन थियरी, इसके अंदर भी दो हार्मोन्स हैं जिसकी प्रोडक्शन से पेन का पता चलता है, हिजामा करने से वो पेन रिड्यूस हो जाता है। मैंने आपको बताया कि जहाँ पर खून का सर्कुलेशन बिल्कुल कम होगा या ना होगा वहाँ पर ही प्रॉब्लम्स आते हैं। मिसाल के तौर पर गैंग्रीन किसको कहते हैं, जहाँ पर खून सही तौर पर सप्लाई नहीं होता तो वहाँ के सेल्स मरना शुरू हो जाते हैं। तो जैसे ही हम कपिंग करते हैं या वेट कपिंग करते हैं तो वहाँ का जो खून है वो सर्कुलेशन बढ़ाने की वजह से वो बड़े बड़े बीमारियों से बच सकता है। और एक थियरी है जिसको हम नाइट्रिक ऑक्साइड थियरी कहते हैं। नाइट्रिक ऑक्साइड एक ऐसी गैस है जो हमारे जिस्म में पैदा होती है, इसका निकलना बेहद ज़रूरी है। अगर ये नाइट्रिक ऑक्साइड हमारे जिस्म से नहीं निकलता है तो ये बीमारियों में मुब्तला कर सकती है। हिजामा करने से वो नाइट्रिक ऑक्साइड उन सुराखों से बाहर निकल जाता है, जिसके फ़ायदे ये हैं कि खून की नालियों के अंदर जो कॉगलेंट होता है, जो मुंजबित खून होता है जिसकी वजह से हार्ट अटैक आ सकता है, हिजामा करने की वजह से वो नाइट्रिक ऑक्साइड गैस निकलने की वजह से वो खून का सर्कुलेशन बढ़ जाता है, वहाँ पर मुंजबित खून रिलैक्स हो जाता है। इसी तरह से ये एंटी थ्रोम्बोटिक कोई चीज़ को मिलने नहीं देता और ये एंटी इन्फ्लामेटरी है, यानी ये सूजन को कम करता है जब नाइट्रिक ऑक्साइड बाहर निकल जाता है। तो हमें और भी अगर रिसर्च देखना है तो एक नया रिसर्च आया है जिसको हम तैयबा थियरी कहते हैं। इसके अंदर डिटेल से कैसे हिजामा साइंटिफिक तरीके से पेन को और कई बीमारियों को दूर करता है उसमें समझाया गया है। अभी हम हिप्पोक्रेट का एक कॉल आपके सामने रखते हैं। इफ़ यू डिसमिस एंड निगलेट द एक्सपीरियंस ऑफ द एंशियंट एंड बिलीव दैट यू विल फाइंड द राइट पाथ ओनली इन द न्यूएस्ट ट्रीटमेंट, यू फूल यूर सेल्फ एंड द पीपल अराउंड यू। बुखरात उसी वक्त कहे हैं कि अगर तुम ये समझते हो कि तुम जो सिर्फ मॉडर्न मेडिसिन है उसी को सही इलाज समझ के जो ज़माने से जो इलाज करते आ रहे हैं, अगर उनको तुम निगलेक्ट कर दोगे, उसका तुम इनकार कर दोगे, तुम अपने आप को भी बेवकूफ बना रहे हो और अतराफ़ के लोगों को भी बेवकूफ बना रहे हो। अब यह सवाल पैदा होता है कि हिजामा कहाँ पर करना है। हिजामा बीमारी के लिहाज से अलग अलग बीमारियों में अलग अलग पॉइंट्स होते हैं। इनमें से कुछ मैं आपके सामने रखा है, डिसीज़ के हिसाब से पॉइंट्स मैंने रखा है, ये आप स्लाइड्स देख सकते हैं, साइट्स फॉर एप्लीकेशन ऑफ हिजामा। इसी तरह से लो बैक पेन होती है, तो लो बैक पेन में L4 L5 किसी को बल्ज होने की वजह से एक रग निकलती है जिसको शियाटिका बोलते हैं, बहुत ज़्यादा पेन होता है, उसमें भी वेट कपिंग हो या ड्रे कपिंग बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप देख रहे हैं, जो L4 L5 में जब प्रॉब्लम है तो इस पॉइंट्स को लगाएंगे तो वाकई फ़ायदा पहुंचता है। इसी तरह से सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस जो आप स्लाइड देख रहे हैं, ये प्रॉब्लम की वजह से भी गर्दन के नीचे हिजामा करने से या ड्रे कपिंग करने से फ़ायदा पहुँचता है, क्योंकि मकसद ये है कि वहाँ के मूवमेंट्स को बढ़ाना, वहाँ का खून को सर्कुलेशन बढ़ा देना। इसी तरह से कई लोग हैं जिनको जोड़ों में दर्द होता है, तो हमारी लाइफ स्टाइल को चेंज करना बहुत ज़रूरी है। हमारी प्रॉब्लम यह है कि हम ज़मीन में बैठना अपने आप को कमतर समझते हैं। जब से चेयर और टेबल और सोफ़े में
لوگ بیٹھنا شروع کیے ہیں تب سے جوڑوں میں فولڈنگ ہونا کم ہو گیا ہے۔ کوئی بھی آرتھوپیڈیشن کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ آپ چیئر میں بیٹھ کے نماز پڑھو، چیئر میں بیٹھ کے کھانا کھاؤ اور ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کرو۔ جب وہ لائف اسٹائل وہ شروع کر دیتا ہے تو بیماری میں کمی نہیں بلکہ بیماری میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ کچھ پوائنٹس ہیں۔ ہمارے پاس بہت سے مریضوں ہیں جو کئی کئی سال سے نیچے نہیں بیٹھتے ہیں، ماشاءاللہ ایک یا دو سیٹنگ کپنگ سے ہی ماشاءاللہ ان کو بہت زیادہ فائدہ پہنچا ہے۔ عرق النساء جس کو شیاٹکا کہتے ہیں، یہ اس کے کچھ پوائنٹس ہیں جس کے استعمال کرنے سے بہت زیادہ مریضوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ فروزن شولڈر جب ہاتھ اٹھانے میں تکلیف ہوتی ہے تو یہ کچھ پوائنٹس میں نے رکھا ہے، اس پہ لگانے سے کپنگ بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ کپنگ کے کئی پوزیشنز ہیں، جیسا لٹا کے بھی آپ کر سکتے ہیں جیسا آپ دیکھ رہے ہیں سلائڈ میں، اسی طرح سے جو پرون پوزیشن کہتے ہیں الٹا لٹا کے، اگر آپ کو بیک پین کرنا ہے تو وہ بھی آپ کپنگ کر سکتے ہیں، لیٹرل پوزیشن کرنا ہے تو بھی آپ کر سکتے ہیں، بٹھا کے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ مگر ایک بات بہت ضروری ہے، اس میں پریکاشنز بہت ضروری ہے، کیونکہ جو کپ ہونا ہے وہ کپ بالکل ہائیجین ہونا چاہیے۔ یہ کپ دوسرے کپ کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس سے کافی نقصانات ہوتے ہیں، انفیکشن بننے کے چانسز ہوتے ہیں۔ کئی مرتبہ کیا ہوتا ہے، لوگ پیسے بچانے کے لیے ایک ہی بلیڈ سے چار پانچ مریضوں کو ہجامہ کرتے ہیں۔ کئی لوگ کپ کی قیمت بچانے کی وجہ سے ایک کپ میں چار پانچ مریضوں کو علاج کرتے ہیں، جس سے کئی انفیکشن جو ہے پھیلنے کے چانسز ہوتے ہیں۔ کئی لوگ صرف اللہ کے رسول کے ہجامہ کا نام لے کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ہجامہ ایسے ہی لوگوں سے کریں جس کا واقعی ان کو علم ہو، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زندگی میں کبھی انہوں نے کسی پہ ہجامہ نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی ہجامہ کیا، یہ غلام ہوتے تھے، ان کو وہ اجرت دے کے ہجامہ کروایا کرتے تھے۔ تو جس کے پاس جو علم ہے ہمیں وہ استعمال کرنا ضروری ہے۔ کئی سائیڈ افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں ہجامہ کرنے پہ، تو کبھی کچھ لوگ ڈر سکتے ہیں، کئی لوگ فیئر ہوتا ہے کہ کیا ہوگا، تو کپ لگانے سے پہلے ان کے اندر جو ہے کبھی وہ سنکوپ میں چلے جاتے ہیں، کئی بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ تو اس مرتبہ ہجامہ خود ایک بہت بڑا اللہ کی نعمت ہے، مگر ہجامہ جو بہترین جو ایکسپرٹ ہیں ان سے آپ ہجامہ کروایا کریں۔ ہمارے ایکسپیرینس کے اندر جو لو بیک پین ہوتا ہے، ہیڈ ایک ہے، مائگرین ہے، پیرالیسس ہے، اسپانڈیلوسس ہے، اس میں ہجامہ سے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ ہجامہ سے صرف جسمانی امراض ہی نہیں بلکہ روحانی امراض سے بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ہجامہ کو ایک علاج ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے زمانے سے چلی آ رہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پریکٹیکل طور پر اپنایا ہے۔ تو اس ہجامہ کو پریکٹیکل طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کے اس کی فضیلت بیان کر کے قیامت تک کے لوگوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں محفوظ کر دیا۔ کتابوں کے اندر ہجامہ کے کئی حدیثیں محفوظ ہیں، کئی طریقے اور کئی پوائنٹس الگ الگ ہیں جس میں ہجامہ کے تعلق سے ذکر ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو آج ہجامہ کا ایک انٹروڈکشن ٹاپک میں نے دیا ہے کہ ہجامہ کیا ہے، کب شروع ہوا، کتنے اقسام ہیں، کون سی بیماریوں میں کام آتی ہیں، کون سے پوائنٹس ڈالنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ناظرین اگلے پروگرام میں ہم ایسے ہی اور تھیوریز آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے وداع چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔